बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पूरे मुल्क के अवाम सरापा एहतजाज हैं। कहीं जुलूस निकाले जा रहे हैं, कहीं जलसे किए जा रहे हैं, कहीं एहतजाज किया जा रहा है, कहीं बिजली के बिल जलाए जा रहे हैं, तो कहीं बीच में आपने देखा होगा कि 6 लोगों की जिंदगियां तक जा चुकी हैं, उनको गोलियां लगी। मैं वो फुटेज आपको नहीं दिखा सकता कि 6 नौजवान कितनी बेदर्दी से जान से गए, लेकिन कराची में के इलेक्ट्रिक के लोग जब अदम अदायगी पर लाइन काटने आए तो फिर उनकी जबरदस्त किस्म की धुलाई करके उनको बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ वापस भेज दिया गया। 18 घंटे की लोड शेडिंग है, 5000 मेगावाट का शॉर्टफॉल है, और फिर भी बिजली है कि महंगी से महंगी होती जा रही है, और बिजली के बिल हैं कि डबल से ट्रिपल होते जा रहे हैं। और हशर तो ये है कि मसाजिद भी रेडियो और टेलीविजन के फीस भी इन बिलों के साथ अदा कर रहे हैं। इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा? बिजली का यानी पावर सेक्टर का जो इशू है, जो बेस है, उसको तलाश नहीं किया जा रहा। इस मसले को किस तरह हल करना है ये नहीं सोचा जा रहा, क्योंकि ये मामला अशराफिया का है, और अशराफिया हमेशा से बरसरे इक़्तिदार है, और जो हमेशा से बरसरे इक़्तिदार हों वो किसी सूरत अपने पांव पर कुल्हाड़ी नहीं मारेंगे। नाज़रीन, आज जो आदाद व शुमार मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, उसके बाद मेरे ख्याल में कि सबको शर्म के मारे डूबकर मर जाना चाहिए कि हमने किस तरह क्या किया है। मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूं, मैं कोई पावर सेक्टर को नहीं जानता, लेकिन कुछ आदाद शुमार हैं जो मेरी आंखों के सामने से गुजरे, मैंने नोट कर लिए, और वो आपकी खिदमत में रखना चाह रहा हूं कि आखिर ये अवाम सरापा एहतजाज हैं तो क्यों हैं, और आखिर इसका मदावा किया जा रहा क्यों नहीं किया जा रहा, तो क्यों नहीं किया जा रहा। इसलिए कि मुफादात हैं, के इलेक्ट्रिक से मुफादात हैं, सियासी मुफादात हैं। के इलेक्ट्रिक से सियासी मुफादात हैं जमात इस्लामी के इलेक्ट्रिक से सियासी मुफादात हैं मुत्तहिदा के, MQM के इलेक्ट्रिक से मुफादात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जो 2008 से लेकर इस वक्त तक मुतवातिर जो है वो बरसरे इक़्तिदार है। और के इलेक्ट्रिक के साथ अगर किसी के मुफादात हैं तो इमरान खान जो तबाही करके गया और जिस तरह से अपने चहीतों को के इलेक्ट्रिक तक मुफ्त में देकर चला गया, उसकी कीमत आज हमें चुकानी पड़ रही है। हशर तो ये हुआ कि यहाँ से अरबों रुपए के तांबे और पीतल की तारें निकाल कर बेच दी गई, और वहां पर कॉपर की वायरें लगा दी गई, यानी ऐसी घटिया कि जहां लाइन लॉसेस में जबरदस्त किस्म का इजाफा हुआ। इस वक्त नाज़रीन, मैं मुख्तसर आदाद शुमार आपके सामने रख रहा हूं, जरा आप उनको खुद समझने की कोशिश कीजिएगा। इस वक्त सिंध हुकूमत के मुख्तलिफ महकमों की तरफ के इलेक्ट्रिक के जो वाजिबुल अदा हैं वो है 19.2 अरब रुपए। इनमें से जो है वो 600 मिलियन रुपए वो हैं जो KMC की तरफ वाजिबुल अदा हैं। 33.9 मिलियन रुपए वो हैं जो कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की तरफ हैं, और ये मामला 2012 से चल रहा है और ये अभी तक हल नहीं हो रहा। यानी मजमूई तौर पर 50 अरब रुपए का यहाँ पर के इलेक्ट्रिक को मसला है। सुई साउदर्न केस की तरफ बिजली की फराहमी करने वाले जितने भी इदारे हैं, यानी नेशनल ग्रिड से जो आती है बिजली नीचे तक, जिस तरह फिर सेपको हो गए, फेस्को हो गया, इस तरह हिस्को हो गया, लेस्को हो गया, इनके जो मामलात हैं उनके जो हैं वो तकरीबन 100 अरब रुपए से ज़्यादा वाजिबुल अदा हैं उनके, यानी के इलेक्ट्रिक के अपना इन पावर सेक्टर के सुई साउदर्न केस की तरफ। हैरत की बात यह है कि हमारी फौजी तनसीबात बिजली के बिलों की अदायगी से आज़ाद है। उनकी मर्जी है जितने यूनिट यूज़ करें, जो चाहें वो करते फिरें। इसके अलावा पाकिस्तान की अशराफिया पर 4250 अरब रुपए की मराहत के जो है वो दरवाजे खुले हुए हैं। उनकी मर्जी है, जितनी चाहें बिजली यूज़ करें, जितनी चाहें खुद यूज़ करें। उनके जो सर्वेंट क्वार्टर्स हैं या फिर उनके करीब करीब जितने क्वार्टर्स हैं वो वहाँ पर दें। 24 घंटे उनके घरों में एयर कंडीशन चलते रहें, वहाँ लोड शेडिंग भी नहीं होगी और उनको बिजली का बिल भी अदा नहीं करना पड़ता, क्योंकि उनको पता है कि जाहिर है कि कौन उनसे पूछेगा।
جتنے بھی جرنیلز ہیں، کرنیلز ہیں، بریگیڈیئرز ہیں، یا جتنے بھی اعلیٰ فوجی افسران ہیں، یہ سب حرام کی بجلی استعمال کرتے ہیں۔ کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے کہ حرام خورو، یہ بھی ایک ملک ہے اور ملک اس طرح نہیں چلتے۔ کیا آپ کو مراعات نہیں ملی؟ کیا آپ کو تنخواہیں نہیں ملی؟ کیا آپ کو ریٹائرمنٹ پر سب کچھ تو دے دیا گیا اور کیا رہ گیا باقی؟ اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کیا اس قوم کی طرف آپ کا کوئی قرض رہ جاتا ہے؟ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو 380 ارب روپے کی صرف بجلی چوری ہوتی ہے، لائن لاسز الگ ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ غور سے دیکھیں تو وفاق کی طرف اور جو ہے وہ 2-3 صوبوں کی طرف مجموعی طور پر 150 ارب روپے واجب الادا ہیں، یعنی پاور سیکٹر کے۔ تو اب آپ مجھے بتائیں کہ اس میں اگر ہم دیکھیں تو آزاد جموں و کشمیر کی طرف تقریباً 112 ارب روپے ہیں، اور وفاق کی طرف 10 ارب روپے ہیں، پنجاب کی طرف 5.9 ارب روپے ہیں، بلوچستان کی طرف 14.4 ارب روپے ہیں۔ تو اس طرح اگر یہ سب ہوتا رہے گا تو پھر کیسے چلے گا؟ کس طرح یہ سسٹم چلے گا؟ کس طرح ہم اس سسٹم کو چلائیں گے؟ یہ مطلب اس ملک کے عوام نے جو جس کے ٹیکس سے آپ کھاتے ہو، اس ملک کے عوام کو آپ نے کیوں مجبور کر دیا ہے کہ وہ سڑکوں پر آ جائیں؟ اور آپ کیوں چاہتے ہیں کہ اس ملک میں ایک سول نافرمانی کی تحریک چلے؟ آپ کیوں چاہتے ہیں کہ لوگ بل جمع کروانا چھوڑ دیں؟ آپ کیوں چاہتے ہیں؟ آئی ایم ایف کا دباؤ بھی اتنا ہے، تو آئی ایم ایف کا اگر دباؤ ہے تو پھر اس کو آپ دوسری طرف ڈائیورٹ کریں نا۔ جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں، چاہے صوبے ہوں چاہے وفاق ہوں، ان کو کنٹرول کریں نا۔ جتنی فوجی تنصیبات ہیں، وہاں جو بجلی کی لوٹ مچی ہوئی ہے اس کو کنٹرول کریں نا۔ ریٹائرڈ فوجی جرنیلز، کرنیلز، بریگیڈیئرز کو جو بجلی حرام کی فراہم کی جا رہی ہے اس کو کنٹرول کریں نا۔ جو وزراء، جو ایم این ایز، جو ایم پی ایز، جو ان کو فری کی بجلی ملتی ہے، اس کو کنٹرول کریں نا، تو پھر پتہ چلے نا۔ وہ تو آپ نے کرنی نہیں ہے، سسٹم کو آپ نے ڈائیورٹ کرنا نہیں ہے۔ اگر مین شاہراہیں ہیں تو وہاں کی جو لائٹ ہے اگر آپ اس کو سولر پہ ٹرانسفر کر دیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ آپ کا نقصان ہو جائے گا۔ لیکن آپ نے پریشر ڈالنا ہے تو عوام پر ڈالنا ہے، عوام کو پریشان کرنا ہے، عوام کو ذلیل کرنا ہے، عوام کو سڑکوں پر لے آنا ہے تاکہ عوام آئیں، عوام جو ہے وہ پریشان ہوں، بل جلائیں، اور پھر کسی بھی طریقے سے حالات اس نہج کو پہنچیں کہ جہاں سے پھر ان چیزوں کو سنبھالنا مشکل ہو جائے۔ ناظرین، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر جنرل عاصم باجوہ، سمپل سی بات ہے، جنرل قمر جاوید باجوہ، سمپل سی بات ہے، جنرل اختر عبد الرحمان، جنرل اشفاق پرویز کیانی اور ان کا بھائی جنرل راحیل شریف، جن کو 100 ایکڑ سے زائد مہنگی ترین زمین دی گئی، جنرل پرویز مشرف، جن کی 30 پراپرٹیز ہیں پوری دنیا میں، فارم ہاؤسز، لگژری اپارٹمنٹس، مڈل ایسٹ میں جس نے اتنا سب کچھ کر رکھا ہے، جنرل قمر جاوید باجوہ، جنرل فیض حمید، ان کے گریبانوں سے کیوں نہیں پکڑتے؟ یہ جو اربوں روپے لوٹ کر پتلی گلی سے کھسک گئے ہیں، ان کی اکاؤنٹیبلٹی کیوں نہیں کرتے؟ آپ سسٹم کو لے آئیں۔ آپ اس طرح کریں گے تو خزانے پہ بوجھ کم پڑے گا، خزانے پہ بوجھ کم پڑے گا تو پھر چیزیں سسٹمیٹک ہونا شروع ہو جائیں گی۔ لیکن آپ نے پاور سیکٹر میں عوام ہی کو رگڑنا ہے۔ یہ سیلز ٹیکس ہے، یہ سپر سیلز ٹیکس ہے، یہ اسپیشل سیلز ٹیکس ہے، یہ جنرل سیلز ٹیکس ہے، یہ کرنل سیلز ٹیکس ہے، یہ بریگیڈیئر سیلز ٹیکس ہے، یہ جب میجر سیلز ٹیکس ہے۔ سپاہی سیلز ٹیکس رہ گیا ہو نا تو وہ بھی ٹھوک دو ان بلوں میں، تاکہ اس ملک کے عوام کو رگڑ سکو تو ڈھنگ سے رگڑو، صحیح طریقے سے رگڑو ان کو، کیونکہ یہ پاگل کے بچے ہیں۔ نکلے تھے سڑکوں پہ کہ ہم نے پاکستان بنانا ہے، نکلے تھے جانیں قربان کرنے کے لیے کہ ہم نے جو ہے وہ پاکستان بنانا ہے۔ اس لیے پاکستان بنانا ہے کہ دوسرے آ کے چاچے مامے بن جائیں، دوسرے آ کے حکمرانی کریں، دوسروں کو حق حکمرانی ملے۔ ڈال دو حوروں کو۔ حوروں نے کیا گناہ کیا تھا
کہ ہزاروں کی تعداد میں جن بیچاروں کو پکڑ کے اور زندہ زمین میں درگور کر دیا گیا تھا، جن کے بچوں کو مار دیا گیا تھا، پاکستان کی حر تحریک، پاکستان کے قیام کے حوالے سے جو ریشمی رومال تحریک سے بڑی تحریک تھی، حر تحریک، جس کا بانی شہید پیر صبغت اللہ شاہ راشدی. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو تو سزا ملنی چاہیے نا، کہ کیوں پاکستان بنایا تھا؟ آپ کے لیے بنایا تھا، اس لیے بنایا تھا کہ آپ حکمرانی کریں، اس لیے بنایا تھا کہ آپ ملازم ہونے کے باوجود آپ مالکوں پر آپ حکمرانی کریں، آپ ملازم ہونے کے باوجود آپ مالک بن جائیں، آپ نوکر ہونے کے باوجود آپ مالک بن جائیں، آپ اپنی آئینی حدود میں رہنے کی عادت آپ ختم کر چکے، اب آپ کو آئینی حدود میں نہیں رہنا آتا، آپ کو صرف یہ آتا ہے کہ کتنے ادارے بنانے ہیں، کس طرح عسکری اپارٹمنٹس بنانے ہیں، کس طرح عسکری بینکس بنانے ہیں، کس طرح NLC بنانی ہے، کس طرح عسکری لیزنگ بنانی ہے، کس طرح پیمپر بنانے ہیں، کس طرح ٹافیاں بنانی ہیں، کس طرح پانی بیچنا ہے، کس طرح شہروں میں چائنا کٹنگ کرنی ہے، کس طرح کیا کرنا ہے. کچھ خدا کا خوف کر لو اس ملک پہ. یہ ملک ہے تو ہم ہیں، آپ ہیں. اس کی جڑوں کو اتنا کھوکھلا مت کرو کہ کل کو یہ عمارتی، نہ اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، کہ یہ عمارتی زمین بوس نہ ہو جائے. خدا کے واسطے اس ملک کے عوام پر رحم کریں، پاور سیکٹر پہ توجہ دیں، یہ جو لینڈ لاسز، یہ جو لوٹ مار لگی ہوئی ہے، یہ ختم کریں. جتنے بھی اشرافیہ کو، جتنے بھی بڑے لوگوں کو، جتنے بھی امیروں کو، جتنے بھی امراء کو مفت کی بجلی دی جاتی ہے بند کر دی جائے. جتنے بھی سرکاری ادارے بل پے نہیں کرتے ان کی لائن کاٹ دی جائے. جتنی بھی فوجی تنصیبات میں بجلی جا رہی ہے بغیر میٹر کے، لائنیں کاٹ دو. کوئی بھی ہو، جرنیل کا بچہ ہو، پھر عوام کو سکون مل سکتا ہے. بس صورت دیگر عوام کو یہ جھٹکے لگیں گے. ابھی کچھ نہیں ہو رہا، آنے والے دنوں میں عوام پر کیسز بنیں گے، FIRs داخل ہوں گی، ان کو رگڑا جائے گا، کیونکہ یہ اسی لیے پیدا ہوئے ہیں. تو اسی کے ساتھ ہی ناظرین، اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.